مقام مرشد ہے اور جو یہ شعر میں پڑھ رہا ہوں یہ میرے مرشد کی آمد کا شعر اس پہ تمام لوگوں نے ادب اور احترام کرنا ہے اور مقام جلوہ بھی کرنا ہے بے جیوے میرا پیر سونا سونا کوئی سوٹی نو ڈبکا لے
بجيبي میرا پیر سونا کوئی چار دیواری ہے ساڈا تے تن من دھن سونے پیر تمہاری ہے میرا پیر سونا تالے دی چابی ہے